بده؟ توك انا ايش بكيو؟ نبا مكد شكرن کا بہت ہندوا بھاؤ کدی ان جی دل میں کا گال ہو جے بھی نہ ہر بار میں مجھے بےزتی خراب کرے جو تو نہ نہ تو منا کہ آئی لو یو چہی تے سن تو پوچھا تندو ہو مسا پیار کندی یا شادی کندی تم کہ رومانٹک تھی جذباتی تھی اکھیوں اکھن میں وجی اصل یہ باقاعدہ آئی لو یو چہی دس نا اگر ان کے گال نہ ونی تو ود میں ود کھڑی پادر نہ دی ہوری شاہ پر جی گال ونیس تے ائی مکھے آئی لو یو ٹو چہی وجے تے پوئے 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 چھا پوئے تے کم آسان ہا ہی ایک دفعہ پادر ائی ہوں تو سا راضی تھی او کدی شادی شادی کرے سجی عمر پادر نہ دی ہوری شاہ سچ تو چوئی علی بابا تو فکر نہ کر لائٹ بیٹھو بند کرا چھ دیتا وارثات کرے من چاہے بس او صاحب اگر صاحب بند کر اس فون کن جو ٹائم نہ ہلس گھر میں چور گرے علی بدے صاحب کہہ رہا تو صاحب ما تا جے پاڑے میں رہندو ہے مسکین مانو ہے ہلی چور بدو صاحب نہ بابا اسائے تو نالی سگندا سی تے ساجی دکھیا صاحب بھی نہ کرے سے چور بدڑ بھی تا جی ڈیوٹی ہے ساجی ڈیوٹی تو رہی ہے ہلی چور بدو صاحب گھر میں چور گرے ہلو ارے بابا تو کی ہلو سا ایتے نہ لٹھا نہ بیٹھو نہ پولیس والا نہ پیا چھا لے صاحب ان جو ضرورت نہ پتو صاحب چور کے ماں بدھی ہے واسطا رگو کھڑی لاکب میں وجوس بدھی ہے واس ہاں صاحب کی مدد دسی صاحب ماں ان جا پیر بدھی ہے واس ہاں پیر بدھی ہے تھہی پیو بے وقوف ہتا تا کولے نہ نہ جا پیر کولے بھری ملو پٹھان جو